السلام عليكم ككفونون وانا موسى علي گھوڑ سوار ضلع گانچه گاوں گلشن کبیر نا اسلام آباد تک رتے کاروں سو سے ایک انوکھا ریکارڈ چک قائم بیس اور اسلام آبادی نو صدر پاکستان جناب عارف الوی صاحب نا ملاقات سا بیس اور شیڈ سا وصول بیسے یولی منتخ پو روشن بیسے علاقی منتخ پو روشن بیسے درنگ موسی علی گھوڑ سوار کھری آبائی گاؤں گلشن کبیر نو لوخ سے تھن سے گلشن کبیر نو کھان لوخ سے تھن میں جاغلا گلشن کبیر سرما سنچے گاما دم سے تھگس تک سو سے سو سے کھولا استقبال بیسے ہار تان سے کھو گلشن کبیری یولا کیوں سے جوش و خروش کے ساتھ پورے عوامی سی موسی علی گھوڑ سواری استقبال بیست ون ایتنگ عمل سنگ موسی علی استقبالی ویڈیو تننیوت ون ایتانا گزارش یوت کی بلتینو ولاگ لا تا تھدنا ایتنگ چینل پولا سبسکرائب بیوس اور لائک بیوس تاکہ غتی بلتس کتینو ولاگ کو نیتالا تھون دکتو یجویتی سجدے